السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الربا وإن كثر فإن عاقبته إلى كله، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. میرے عزیز و دینی بھائیوں، تجارت کا ایک اصول اس حدیث سے پتہ چلتا ہے جس حدیث میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر سوال کرنے والے صحابی سے پوچھا، تمہارے پاس کیا چیز ہے؟ انہوں نے کہا، ایک ٹاٹ ہے اور ایک برتن ہے۔ تجارت کے لیے ہمارا مزاج ہی بن گیا کہ جب تک بڑا انویسٹمنٹ نہ ہو اور جب تک بڑا انفراسٹرکچر نہ ہو، جب تک کوئی بڑی دکان نہ ہو، اچھا اسپاٹ نہ ملے، اس وقت تک میں تجارت شروع نہیں کر سکتا۔ اس حدیث میں بڑی عجیب رہبری کی گئی کہ دو درہم لاؤ، ایک درہم سے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر میں خرچ دینے کے لیے کہا، اور دوسرے درہم سے کلہاڑی خریدنے کے لیے۔ خرچ کرنے کے سلسلے میں وہ واقعہ اس سے بڑی منظم اور مرتب قسم کی رہبری ملتی ہے۔ مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دیوبند گاؤں میں ایک صاحب رہا کرتے تھے، ان کی عادت یہ تھی کہ وہ گھاس کا ایک کٹھل بیچتے تھے 6 روپے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ حلال مال کی کیسے حفاظت کرتے ہیں، اور اللہ والوں کے خرچ کرنے میں کتنی ترتیب اور کتنی برکت ہوا کرتی ہے۔ ایک سرکاری عہدیدار آئے اور زبردستی 6 روپے کا گھاس کا کٹر انہوں نے 4 روپے میں چھین لیا۔ انہوں نے کہا کہ بھائی مجھے 6 روپے چاہیے، یہ بھی ہماری مصیبت ہے کہ میں قیمت اتنی لوں گا جتنا اناڑی قسم کا آدمی آئے گا، سامنے والا جتنا ناواقف ہوگا اس کے بقدر قیمت لگائی ہے۔ آٹو چلانے والے سوچتے ہیں کہ آنے والا جتنا مجبور ہوگا اتنا کرایہ بڑھایا جائے، یہ انسانیت سے گرے ہوئے جذبات اس تجارت میں کیسے برکت نہ سکتے ہیں۔ اور جیسے ہی لے جا کر اس سرکاری ملازم نے اپنے گھوڑے کو ڈالا، اس کے پیٹ میں درد شروع ہو گیا، ڈاکٹر کو بلاؤ۔ ملازم نے کہا، نہیں صاحب، اس اللہ والے کی ہائے۔ وہ واپس آیا، کہنے لگا، حضرت آپ 4 روپے لے لیجیے، مجھے معاف کر دیجیے۔ نہیں، مجھے میرے 2 روپے چاہیے، بس مجھے صرف میرے 2 روپے چاہیے۔ الحریص محروم، حریص ہمیشہ محروم رہتا ہے۔ کتنی دھوکہ دہی، کتنی دھاندلی، کتنے بڑے اسکامس، کتنے بڑے اسکینڈلس، اور کتنی زیادہ ہیرا پھیریاں اس کے پیٹ کو نہیں بھر سکتی۔
اس کے بعد ان سے پوچھا گیا کہ آپ خرچ کیسے کرتے ہیں، یہ 6 روپیے؟ انہوں نے کہا 4 روپیے میری اپنی ضرورت کے لیے، 1 روپیہ اپنی بیٹی کی شادی کے لیے، اور 1 روپیہ دارال دیوبند کے اساتذہ اللہ والوں کو دعوت دینے کے لیے۔ مولانا یعقوب صاحب نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہمیں اس سادہ دیہاتی شخص کی دعوت کا انتظار رہتا، ہم نے اس شخص کے مال میں بڑی برکت و نورانیت دیکھی، ہم ان کی وہ دعوت کھا لیتے، رات میں بستر پر نیند نہیں آتی تھی، سوائے مصلے پر کھڑے رہنے کے کوئی اور چارہ نہیں۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کی بات اور محمد اسحاق صاحب ملتانی نے اپنی کتاب کے اندر نقل کیا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف فرماتے ہیں، میری تجارت میں کامیابی کا ایک راز، میں نے زیادہ نفع کا انتظار نہیں کیا، اور دوسرا راز میں نے ادھار نہیں دیا۔ آدمی بڑی مقدار میں ادھار دے دیتا ہے تو کاروبار کا ٹرانزیکشن رک جاتا ہے، اور وصولی کرنا تو بڑا پر مشقت کام ہو چکا ہے اس زمانے میں۔ قرض وصول کرنا، اپنے پیمنٹ وصول کرنا، تجارت کے سلسلے میں حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوق مدینہ، مدینہ پاک میں مسجد نبوی کے قریب قائم کرنا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جس شہر کو ڈیزائن کیا، اس شہر کے اندر مارکیٹ اور بازار کی جگہوں کو طے کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ خود بازار کی نگرانی فرمایا۔ آدمی تجارت کو اللہ سے قریب ہونے کا ذریعہ بنائے، تجارت کو اللہ سے دور کرنے کا ذریعہ نہ بنائے۔ برکت کا مطلب یہ ہے کہ کبھی چیز بڑھا دی جاتی ہے، کبھی چیز کو ضروریات کے لیے کافی بنا دیا جاتا ہے، کبھی ان چیزوں کی عمر میں اضافہ کر دیا جاتا ہے۔ علیہ السلام جانے ایک مرتبہ اپنے پلنگ کی طرف اشارہ کر کے فرمانے لگے، برکت جانتے ہو، یہ پلنگ برکت ہے، 3 نسلیں اس پر گزر گئی، چیز کی عمر کا بڑھا دیا جانا یہ برکت ہے، پاکیزہ جذبات کا دلوں میں ڈال دیا جانا یہ برکت ہے، ضروریات کے لیے کافی ہو جانا یہ برکت ہے۔ ضرورت وہ ہے جس کے بغیر ضرر ہو، ضرورت وہ ہے جس کے بغیر ضرر ہو۔ ہماری تجارت میں ناکامی کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہمارا اپنا مزدوروں کے ساتھ برتاؤ، اپنے ملازمین اور امپلائیز کی قدردانی، وقت پر تنخواہ کا ادا کرنا، انہیں بھی دیندار بنانا، اللہ سے ڈرانا، تقوی کی کیفیت کا ہونا، باصلاحیت ملازم کی ناقدری ہوتی ہے، وہ الگ تجارت کرنے لگ جاتا ہے، حالانکہ اگر میں اس کی تنخواہ بڑھا دیتا تو میری تجارت بھی ترقی کر جاتی اور اس کے لیے بھی بڑی سہولت کا سامان ہو جاتا۔ وہ چوری کر کے تو غلے سے لے سکتا ہے، لیکن ہم اس کی تنخواہ میں اضافہ نہیں کر سکتے۔ تنخواہ کم دینے والے نے اسے چوری کا راستہ بتا دیا ہے، اور ملازم کا مزاج یہ ہے کہ وہ ملازم یہ چاہتا ہے کہ ساری کاہلی کے ساتھ، کسٹمر کی ناقدری کے ساتھ اور لاپرواہی کے باوجود مجھے تنخواہ دی جاتی رہے، محنت کا عادی بنانا نہیں چاہتا، گناہوں میں ملوث ہونا چاہتا ہے، جوانی کو داغدار کرنا چاہتا ہے، ملازمت کے وقت میں خیانت کرنا چاہتا ہے، لیکن ملازمت اصول اور ضابطے کے ساتھ کرنا نہیں۔ اللہ والوں کے پاس اپنی ملازمت اور نوکری میں امانت تھی کہ مدرسے میں وقت کی تنخواہ لے رہے ہیں کہ 6 گھنٹے پڑھاؤں، تو 6 گھنٹے میں اگر انہیں کوئی اپنا پرسنل کام کرنا ہوتا تو وہ دیکھ لیا کرتے تھے کتنے منٹ میں نے پرسنل کام کیا ہے، اپنا ذاتی کام کیا ہے، اتنی تنخواہ واپس کر دیا۔
اپنی آفس کی چیزوں کو شخصی استعمال میں نہیں لایا کرتے، اپنی تنخواہ کے اضافے کا واجبی اور جائز مطالبہ ہو وہ اپنے امپلائر اور مالک کے سامنے رکھ دیا کرتے ہیں۔ حضرت آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے ملازم کو وہ کھلاؤ جو تم کھاتے ہو، وہ پہناؤ جو تم پہنتے ہو، آدمی تنخواہ زیادہ نہ دے، محبت تو پوری دے، انسانیت کی بنیاد پر قدر تو کرے۔ پارٹنرشپ، حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس دو دیہاتی دو بھائی جھگڑا لے کر آئے، قرآن میں ان ھذا اخی لہ تسع وتسعون نعجۃ ولی نعجۃ واحدہ، اے اللہ کے نبی، اس کے پاس 99 مویشی ہیں، بکریاں ہیں، میرے پاس ایک ہے، وہ چاہتا یہ بھی رکھوں۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اس وقت فرمایا، ان کثیر من الخلفاء لا یبغی بعضهم علی بعض، اکثر پارٹنر تو دوسرے پر ظلم کر ہی دیتے ہیں، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وقلیل ما هم، ایمان اور امانت اور عمل والے پارٹنرشپ ان کے ساتھ کی جا سکتی ہے، لیکن حضرت داؤد نے فرمایا وقلیل ما هم، وہ بہت تھوڑے ہیں۔ اس لیے باپ اور بیٹے کی پارٹنرشپ بھی چل نہیں پاتی ہے، معاملے کی صفائی نہیں رکھتے، تجارت میں نقصان اور تجارت میں انتشار کی ایک وجہ معاملے کی صفائی کا نہ ہونا، کرائے پر لیا جا رہا ہے، ایگریمنٹ کتنا ہو، کیسے اضافہ کیا جائے گا، پارٹنرشپ میں رکھا جا رہا ہے، نقصان میں دونوں شریک ہوں گے، نفع میں دونوں شریک ہوں گے، نفع کا فیصد کیا ہوگا، دونوں کے ملازمت میں اوقات دینے کی، دکان میں تجارت میں اوقات دینے کی ترتیب کیا رہے گی، نفع کتنے دن میں تقسیم کیا جائے گا، لکھت پڑھت نہیں، بڑے بڑے کاروبار کر لیے جاتے ہیں لیکن رائٹنگ میں اسے لایا نہیں جاتا ہے، دستاویزی شکل نہیں دی جاتی ہے، اور قرآن آج سے 100 سال پہلے کہہ رہا ہے، اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى فاكتبوا، لکھوا بھی لو، گواہ بھی بن جاؤ۔ نہیں، بڑی محبت ہے ہم لوگوں میں، مال دلوں کو پھاڑ کر رہتا ہے، کوئی فطرت سے بالا تر نہیں۔ باپ اپنے ساتھ اپنی اولاد کو رکھے، معاملے کو صاف، بیٹا آپ میرے ساتھ پارٹنر ہو، بیٹا آپ میرے امپلائی ہو، آپ کی تنخواہ اتنی ہی ہے، بیٹا آپ میرا صرف، آپ میری صرف مدد کر رہے ہو، آپ نہ میرے امپلائی ہو نہ پارٹنر ہو، ساری چیزوں کا مالک میں ہوں، اور جب مجھے تقسیم کرنا ہوگا میں تقسیم کروں گا۔ معاملے کی صفائی نہیں ہے، اس لیے ہر بیٹے کا جوش، ہر بیٹے کی دلچسپی میں فرق ہے، اور پھر اس کے بعد جب تقسیم ہوتی ہے تو بڑی جنگ کھڑی ہو جاتی ہے، ایک لاوا ابل جاتا ہے، عورتوں میں دلوں میں پھٹن آ جاتی ہے، اور پھر اگر کسی بیٹے کا انتقال ہو جائے تو پھر اولاد کے اندر ایسی پیچیدگیاں پیدا ہوتی ہیں کہ جن گتھیوں کو سلجھایا نہیں جا سکتا۔ اگر سود پر تجارت کو شروع کیا ہے، رب کعبہ کی قسم، سارے نبی سارے ولی آ کر بھی تمہاری دکان کی اوپننگ میں دعا کر دے تب بھی تم کبھی ترقی نہیں کر۔ ان الربا وان کثر فان عاقبته الى کل، سود چاہے جتنا بھی تجھے بڑھتا نظر آئے لیکن حشر اور نتیجہ تو بربادی پر ہی ہوگا۔ لوگ فائنانس پہ فائنانس دینا چاہتے ہیں، رہن میں اپنے سارے زیور کو ڈبونا چاہتے ہیں، لیکن سچی توبہ کرنا نہیں۔ اگر یہ جس لمحے میں ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ اللہ کی طرف متوجہ ہو، اللہ تعالیٰ نہ جانے کیا غیبی راہ اس کے لیے کھول دے، لیکن سود سے توبہ کرنے کی ہمت نہیں۔ کون سے دن کا اخبار خالی ہے؟ آئی ٹی ملازم اور اس کی بیوی بھی انجینئر، کار لے لیا، فلیٹ لے لیا،
اور پھر اس کے بعد ملازمت چھوٹ گئی، انسٹالمنٹ ادا نہ ہوا، زندگی کے خرچ آ گئے، باپ بیمار ہو گیا، قرض ادا نہ ہو سکے، خودکشی کر دی. خودکشی کی ایک بڑی وجہ ساری دنیا میں سود کی لعنت میں دھنس جانا ہے، سود کی لعنت میں دھنس جانا ہے. ہم سامان راحت جمع کرنا چاہتے ہیں، ہم راحت حاصل کرنا نہیں چاہتے ہیں. ہم ذاتی دکھائی دینے والی نمائشی جھوٹی عزتوں والی کار میں تو گھومنا چاہتے ہیں، لیکن دلوں کی بے چینیوں کا علاج کرنا نہیں، اللہ کی ناراضگی کو اپنے اوپر سے ہٹانا نہیں چاہتے. وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَقُّ، یہ تو دنیا کی بے چینیاں ہیں، قبر کے عذاب کیسے جھیلے جائیں گے، قبر کے عذاب کیسے جھیلے جائیں گے. قناعت بھی کیا بڑی دولت ہے. بعض اللہ والوں کی دعاؤں میں ہے، اللہم قنعنی بما اعطیت، اے اللہ آپ جو مجھے دے دیں اس پر مجھے قناعت عطا کریں، آپ جو مجھے دے دیں مجھے اس پر قناعت کرنے والا بنا. حرص کی مثال تو، حریص کی مثال تو اس بلی کی طرح ہے کہ جس کو ہتھیار تیز کرنے کا پتھر مل گیا، اسے چاٹتی چلی گئی اور اس کا انتقال ہو گیا. کیا ہوا؟ ہوا یہ تھا کہ اس کی زبان زخمی ہو گئی، خون نکل رہا تھا، رس رہا تھا، وہ اسی خون کے ذائقے کو پیتی رہی پیتی رہی. بالآخر جب خون کی مطلوبہ مقدار جسم میں کم ہو گئی تو پھر اس کی روح بھی پرواز کر گئی. حریص اپنی دواؤں کی فکر نہیں، اپنے کھانے کی فکر نہیں، اولاد کو وقت دے نہیں سکتا. بیوی ترس رہی ہے کہ میرا شوہر ڈاکٹر ہے، ایک پیشنٹ کو جتنا وقت دیتا ہے مجھے اتنا وقت نہیں دیتا ہے. مسجد کو کوئی وقت نہیں، اپنے ماں باپ کو کوئی وقت نہیں، اتنی اپنی دنیا اور آخرت کو جوڑ دیتا ہے. اولاد کے لیے بڑی زمینیں چھوڑنا یہ ان کے فیوچر کو بنائے گا، یا انہیں دین اور دیانت اور اسلامی اصول اللہ والوں کی صحبت پر چھوڑنا ان کے مستقبل کو بنائے. تعیس عبد الدینار و تعیس عبد الدرہم، بڑا نامسعود ہے، بڑا نامبارک ہے، بڑا برا ہے جو درہم کا بندہ بن گیا، جو دینار کا بندہ بن گیا، جو ٹکڑے کا بندہ بن گیا. اس کی ساری پلاننگ آخرت کو سامنے رکھ کر نہیں، اس کی ساری پلاننگ اللہ کو سامنے رکھ کر نہیں، اس کی ساری پلاننگ ایمان پر موت کو سامنے رکھ کر نہیں، اس کی ساری پلاننگ صبح کا اٹھنا، شام کا سونا، جوانی اور بڑھاپا، سعودیہ جانا آنا، امریکہ کی سٹیزن شپ، یہ ڈگریاں اور ایک کورس پر دوسرا کورس صرف اس لیے ہے، صرف اس لیے ہے کہ میرا اسٹیٹس بڑھ جائے. حضرت آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ درہم اور دینار کا بدلہ ہے. سیاتی علی الناس زمان ہمہم بطونہم، ایک زمانہ آئے گا کہ لوگوں کا غم صرف اپنے پیٹ کے لیے ہوگا. بندہ شکم اور بندہ شہوت، بندہ شکم اور بندہ شہوت. ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساہم انفسہم، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ کہ جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں اپنی ذات سے بھلا دیا. خدا فراموشی کی سزا خود فراموشی ہوا کرتی ہے، خدا فراموشی کی سزا خود فراموشی ہوا کرتی ہے. جیتا ہے کھانے کے لیے، کھاتا ہے جینے کے لیے، کماتا ہے کھانے کے لیے، کھاتا ہے کمانے کے لیے. ان دو کاموں کے درمیان کوئی اللہ نہیں ہے، ان دو کاموں کے درمیان کوئی آخرت نہیں ہے، ان دو کاموں کے درمیان نہ یہ یاد ہے کہ میں کہاں سے آیا ہوں، نہ یہ یاد ہے کہ میں مجھے کہاں جانا ہے، مجھے کہاں جانا ہے. اس کے لیے میرے عزیزوں اسلامی تجارت کے اصول کو سیکھو. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.